صدیاں گزری ہیں مگر نقش آیا موجود ہے صدیاں گزری ہیں مگر نقش آیا موجود ہے ایسا سجدہ اور عالم میں کہاں موجود ہے ایسا سجدہ اور عالم میں کہاں موجود ہے شاوالي بولو علي شاوالي بولو علي شاوالي
ترجمة نانسي قنقر.
سلام عليكم.
علي علي فرد بني فرد علي علي فرد بني فرد